كماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. تمام احباب محبت کے ساتھ باواز بلند درود پاک پڑھی ہے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا شفيع المذنبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا وَأَقِيمُوا الْوَزْنَ بِالْقِسْطِ وَلَا تُخْسِرُوا الْمِيزَانَ. وَالْأَرْضَ وَضَعَهَا فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام الله فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان.
تبارك الرحمن. فيها وتعالى وأقيم الوزن بالقسط ولا تخسر فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، رب المشرقين رب المشرقين ورب المغربين، رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدقت يا رب العالمين. آقا کی ثنا خوانی
دراصل عبادت ہے، آقا کی ثنا خوانی دراصل عبادت ہے، ہم نعت کی صورت میں قرآن سناتے ہیں۔ جو من حکم ملیا چند آیات بینات تلاوت قرآن پاک اور دو اشار اعلی حضرت دے کلام نے پڑھ کے میری حاضری مکمل ہو جائے گی۔ محبت سے میرے ساتھ مل کے پڑھی الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ۔ مشہور زمانہ کلام ہے، سارے حضرات میرے ساتھ مل کے پڑھیے گا۔ سب سے اعلی سب سے بالا اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا اعلی ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی، دونوں ہمارا نبی۔ پہلا شعر سنیے کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، کون دینے والا ہے سچا ہمارا نبی، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی، سب سے اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا اعلی ہمارا نبی۔ اور مقطع آخری شعر محبت سے کہو سبحان اللہ۔ غم زدوں کو رضا
مجدادی جے کے ہے غم زدہ سب سے اعلی ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی دونوں عالم کا دولہا